در پہ ہاشم کے جو بھی آیا ہے، فیض تو اس نے بہت سا پایا ہے، اس پہ برسے گی رب کی رحمت حیات، اس پہ برسے گی رب کی رحمت حیات، قرب ہاشم کا جس نے بھی پایا ہے، قرب ہاشم کا جس نے پایا ہے۔ حضرات، آج ہم کھڑے ہوئے ہیں بارگاہ سیدنا حضرت ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں، جن کا آج عرس شریف یعنی 386واں عرس شریف منایا جا رہا ہے۔ ویسے تاریخی شہر بیجاپور میں بہت سارے اولیاء مدفون ہیں، مگر حضرت ہاشم پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کا مقام عالی، ان کا مرتبہ عالی ہے، کامل بزرگوں میں شامل ہیں، ولی کامل ہیں، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں حضرت کی بارگاہ میں ان کا منظر، ان کا 386واں عرس شریف ہے۔ آج سندل شریف منایا جا رہا ہے، رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، تمام روزدار موجود ہیں، جو کہ بڑے ہی خوشی کے ساتھ، بڑے ہی سکون کے ساتھ حضرت کی بارگاہ میں زیارت کے لیے تشریف لائے ہوئے ہیں۔ بیجاپور ہی نہیں بلکہ پورے ہندوستان کے کونے کونے سے لوگ ان کی بارگاہ میں پہنچے ہوئے ہیں فیض حاصل کرنے کے لیے۔ آئیے ہم ان کی بارگاہ کا منظر دیکھتے ہیں اور ان سے فیض حاصل کرتے ہیں۔ Thank you.